أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ CNN نے قرآن مجید کی 133 سال پرانی تلاوت کی ریکارڈنگ نشر کی ہے۔ یہ دنیا کی سب سے پرانی تلاوت ریکارڈنگ مانی جاتی ہے، جس کے ساتھ مکہ المکرمہ کی سب سے نایاب ویڈیو ہے۔ یہ تلاوت سننے والی ہے اور ساتھ ساتھ محفوظ رکھنے والی ہے۔ یہ کلپ سورۃ الاعزاب کی تلاوت کا ہے، جسے عثمانیوں نے سن 1885 میں مکہ میں فلم بند کیا تھا۔ اسے اس وقت فلم بند کیا گیا جب فلم نئی ایجاد ہوئی تھی۔ یہ کلپ مشہور شخصیت تھوماس ایڈسن کے محفوظات سے دریافت ہوا ہے، جن کے پاس قرآن کی تلاوت کا یہ نایاب خزانہ موجود تھا۔ آئیے اس کو دیکھتے ہیں اور سننے کا شرف بھی حاصل کرتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔ سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.